حضرت سیدنا طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ خوش نصیب اور بلند بخت صحابی ہیں جن کو متعدد بار حضور جان جانان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کی خوشخبری سنائی۔ محدثین کرام آپ کا تعارف یوں بیان کرتے ہیں کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا نام سیدنا طلحہ بن عبید اللہ بن عثمان قرشی تیمی رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، کنیت ابو محمد اور تاجدار صداقت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی طرح آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا سلسلہ نسب بھی ساتویں پشت میں حضور جان جانان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مل جاتا ہے۔